شاہین سیریز تین تارے پیارے بچوں جی پیارے بچوں جی آج ہم سنیں گے کہانی اور کہانی کا نام ہے بد نصیب۔ ایک آدمی تھا بہت غریب، پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے، پریشان حال۔ وہ ایک جگہ اٹھا بیٹھا تھا، بہت زیادہ مایوس نظر آتا تھا۔ چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ ایک آدمی نے اسے حیران پریشان دیکھ کر پوچھا، کیوں بھائی، کیا بات ہے، اتنے پریشان کیوں دکھائی دے رہے ہو؟ وہ بولا، بات یہ ہے کہ میں بہت بد نصیب ہوں، بہت مفلس اور غریب ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سب کو دولت دی ہے، سب آرام سے زندگی گزار رہے ہیں، لیکن میں ایک ایسا بد نصیب ہوں کہ اللہ نے مجھے کچھ بھی نہیں دیا ہے۔ وہ آدمی یہ کہتے کہتے رونے لگا۔ دوسرے آدمی نے اس سے ہمدردی کرنے کے بجائے کہا، تم جھوٹے ہو، تم بالکل جھوٹ بک رہے ہو کہ تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تمہارے پاس لاکھوں کی دولت ہے۔ پہلے آدمی حیران ہو کر کہا، نہیں، خدا کی قسم میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، میرے پاس تو ایک پیسہ بھی نہیں ہے، لاکھوں کی دولت تو میں نے کبھی زندگی میں دیکھی بھی نہیں ہے۔ تم تو مذاق کر رہے ہو، کہاں میں اور کہاں لاکھوں کی دولت؟ یہ سن کر دوسرے آدمی نے پھر کہنا شروع کیا، تم بالکل غلط کر رہے ہو، اللہ کی ناشکری کر رہے ہو، میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے پاس لاکھوں کی دولت ہے۔ اچھا، جب تمہیں میری باتوں پر یقین نہیں آتا تو ایک کام کرو، تمہارے پاس دکان ہے، مجھے ایک کان دے دو، میں اس کے بدلے تمہیں 1,000 روپے دوں گا۔ نہیں نہیں، ہرگز نہیں، میں 1,000 روپے کے بدلے اپنا کام نہیں دوں گا۔ اچھا، کام نہ صحیح، تمہارے پاس دو آنکھیں ہیں، مجھے 1 آنکھ دے دو، میں اس کے بدلے تمہیں 10,000 روپے دوں گا۔ جی نہیں، روپیے جیسی حقیر چیز کے لیے 1 آنکھ دے دوں، یہ مجھ سے ہرگز نہیں ہو سکتا۔ پہلے آدمی کا یہ جواب سن کر دوسرے نے کہا، میرے بھائی، اس کا مطلب یہی ہوا کہ تمہارے پاس 2,000 روپے سے زیادہ کے کان ہیں، 20,000 سے زیادہ کی آنکھیں ہیں۔ پھر اس طرح اگر تم اپنے جسم کی ہر ایک چیز کی قیمت لگاؤ، تمہارا پورا جسم لاکھوں روپے سے بھی زیادہ قیمتی ہے، پھر تم اپنے آپ کو غریب کیسے کہتے ہو؟ خود کو بد نصیب کیوں کہتے ہو؟ کیوں سمجھتے ہو اس طرح سے؟ تم یہ کہہ کر اللہ میاں نے مجھے کوئی دولت نہیں دی، اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی ناشکری ہے۔ ذرا سوچو، ہاں، کان، ہاتھ، پاؤں اور پھر سارا جسم، اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، یہ کتنی بڑی دولت ہے۔ اس دولت کے رہتے ہوئے اپنے آپ کو غریب اور بد نصیب سمجھنا کیسی ناشکری کی بات ہے۔ دنیا میں کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس آنکھ اور کان نہیں ہیں، ہاتھ اور پاؤں نہیں ہیں، تم ان سے تو ہر حال میں اچھے ہو، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ نے تم کو عقل جیسی نعمت دی ہے، تم اگر چاہو تو اپنی عقل سے کام لے سکتے ہو، ہاتھ پاؤں اور آنکھ سے کام لے کر روپیہ پیسہ بھی کما سکتے ہو۔ جس کو تم دولت سمجھتے ہو، پھر تم اپنے آپ کو بد نصیب کیوں کہتے ہو؟ یہ بتاؤ، کیا تم بد نصیب ہو؟ پہلا آدمی چپ چاپ سر جھکائے دوسرے آدمی کی تمام باتیں سن رہا تھا۔ پھر وہ کہہ چکا تو اس آدمی نے اپنی آنکھوں سے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، ہاں بھائی، تم نے سچ کہا، اللہ نے تو واقعی آنکھ، کان اور ہاتھ پاؤں صحیح سلامت دے کر مجھ پر بڑا احسان کیا ہے۔ ان نعمتوں کے رہتے ہوئے اپنے آپ کو بد نصیب سمجھنا سچ مچ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی ناشکری ہے، اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کر دے، اب میں خود کو بھی بد نصیب نہیں کہوں گا، کبھی اللہ کی ناشکری نہیں کروں گا۔ دوسرے آدمی نے ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، میرے بھائی، چلو میرے ساتھ، معلوم ہوتا ہے کہ تم نے کئی دن سے کھانا نہیں کھایا۔ یہ سن کر اس شخص کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا، مسکراتے ہوئے بولا، بے شک اللہ ہی ہمارا رازق ہے، واللہ خیر الرازقین۔ ہاں تو پیارے بچوں، تھی نا بڑی مزیدار کہانی؟ نہیں نہیں بھائی، تھوڑا انتظار کر لیجئے، اور ایک مزیدار کہانی آنے والی ہے، بس تھوڑا سا انتظار۔ اللہ حافظ۔ چلو چھٹی چھٹی پیشکش رہبر ٹیم۔